صوبائی وزیر عصمت بخاری کی مبینہ جعلی تصاویر سوشل میڈیا پر وائرل کرنے کے خلاف درخواست پر لاہور ہائی کورٹ میں سماعت، ایف آئی اے کی تفتیشی ٹیم رپورٹ سمیت عدالت میں پیش ہوئی، جسٹس عالیہ نیلم نے ریمارکس دیے، ایکس پوری دنیا کے ممالک میں شکایت پر جواب دے ہے، پاکستان میں نہیں ہے کیوں؟ مزید سماعت 5 اگست کو ہوگی، عباد اس حوالے سے بتائیے گا؟ جی جیسے لاہور ہائی کورٹ جسٹس عالیہ نیلم اس معاملے پر سماعت کی تو عدالت نے اس پہ جو تفصیلی رپورٹ مانگی ہے، عدالت نے ہدایت کی ہے کہ تفصیلی رپورٹ جو ہے آئندہ سماعت یعنی 5 اگست کو عدالت میں پیش کی جائے۔ عدالت نے سوشل میڈیا کے بارے میں جو رولز اینڈ ریگولیشنز ہیں اس کے بارے میں بھی رپورٹ طلب کی ہے، تفتیشی افسر آج پیش ہوئے۔ عدالت نے اس بات پر عدالت کو یہ بھی بتایا گیا کہ کل ایک نئی جو ویڈیو ہے وہ بھی اپلوڈ کی گئی ہے جو اس کے بارے میں تمام تفصیلات جو ہیں ایف آئی اے کو دے دی گئی ہیں۔ عدالت نے یہ بھی استفسار کیا کہ سوشل میڈیا ایکس سے کیسے رابطہ کیا جاتا ہے، کس قانون کے تحت ایکس کو کام کرنے کی اجازت دی گئی ہے۔ اس پر یہ عدالت نے حیرت کا اظہار کیا کہ بہت سارے معاملات میں ایف آئی اے کو معلوم ہی نہیں ہے کیا ہو رہا ہے، ہائی کورٹ میں آنے سے پہلے بھی کسی فورم سے رجوع کیا جائے، دنیا بھر میں سروس فراہم کرنے کے لیے ضوابطیں ہیں لیکن یہاں پر نہیں ہے۔ اب اس معاملے پر مزید سماعت جو ہے وہ 5 اگست کو ہوگی۔ عباد اللہ کا آپ کا بہت شکریہ۔